ایک یہ کہتے ہیں کہ ایک نوجوان نے کہا کہ میں کچھ خوبیاں مجھ میں ایسی ہیں، مثلا خوبصورتی ہے، میں تھوڑا سا ہینڈسم لگتا ہوں، تو میں تھوڑا موازنہ کرتا رہتا ہوں، کمپیریزن کرتا رہتا ہوں بندوں کے ساتھ، اور مجھے لگتا ہے میں ان سے اچھا ہوں، خوبصورتی میں اچھا ہوں، دیکھتا ہوں یہ سامنے اس سے اچھا ہوں فلاں، لیکن میں کسی کو حقیر نہیں سمجھتا، تکبر نہیں ہوتا، لیکن میں اس کو موازنہ کرنے کی مجھے عادت ہے، لیکن ساتھ ساتھ میری یہ بھی سوچ ہے کہ یقیناً مجھ سے بھی بہت سے بہتر لوگ موجود ہیں۔ دیکھیں جتنی باتیں آپ نے بیان فرمائیں اس لحاظ سے آپ کی گرفت ابھی تو نہیں ہے، لیکن شیطان یہ اس اسٹیج تک آپ کو رہنے بھی نہیں دے گا۔ جب انسان موازنہ شروع کر دیتا ہے، اور خصوصاً ان چیزوں میں جو گاڈ گفٹڈ ہیں، اگر ایک آپ خوبصورت ہیں، اچھے خاندان میں پیدا ہوئے ہیں، ایک مالدار گھرانے میں اللہ نے آپ کو پیدا کر دیا، اگر آپ کو ذہانت اللہ نے عطا فرمائی، اگر زبان کی روانی آپ کو حاصل ہے، تو پھر اس میں آپ کا کیا کمال مجھے یہ بتائیے، یہ تو اللہ کی گاڈ گفٹڈ چیزیں، ان پر فخر کرنا، ان میں یہ کہنا اس کے پاس نہیں میرے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ابھی تو نہیں، لیکن آگے چل کر یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو ذاتی کمال سمجھنا شروع کر دیں، اور اپنے آپ کو ان ذاتی کمالات کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا زیادہ مقرب سمجھیں کہ مجھ میں کچھ تھا، دیکھیں اللہ نے مجھے دیا، اس کو محروم رکھا، اس کا مطلب یہ اللہ کی بارگاہ میں اتنا مقبول محبوب نہیں ہے، اور اسی سے خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، تکبر، غرور، عجب و خود پسندی۔ اور اگر ایسی چیز ہے کہ آپ کے اس میں ذاتی کمال بھی ہے، مثال کے طور پہ آپ نے IT کے شعبے میں ترقی کر لی، آپ اچھے کھلاڑی ہیں، آپ نے ایکسرسائز کی، جسم کو خوبصورت بنا لیا جم وغیرہ میں جا کر، اس میں اگرچہ آپ کی محنت کے بھی دخل ہے، لیکن یہ بھی اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے، اللہ چاہے تو آپ کا خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو جائے، ابھی سب کچھ ختم ہو جائے، چہرہ بھی ختم، جسم بھی ختم، اس لیے یہ چیزیں اچھی نہیں ہوتی ہیں۔ آپ موازنہ نہ کریں، بلکہ یہ کریں کہ جب بھی آئینہ دیکھیں اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تو نے مجھے بہت اچھا بنایا، لاکھوں سے بہتر بنایا، تیرا بہت بہت شکریہ، اور کوشش کریں کہ آپ کے طرز عمل سے کسی کو بھی تکلیف نہ پہنچے کہ کوئی بیچارہ ایسا عام سا آدمی جس کو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری طرح خوبصورت نہیں ہے، ہینڈسم نہیں، آپ ہاتھ بھی نہ ملائیں اس کو، اور جو اپنی طرح نظر آئی اپنے سے اچھا اس کے ساتھ گھلے ملے، اور اتنی یہ واضح آپ کی حرکتوں کے سامنے والے کی دل آزاری ہو، تو یہ بالکل قطعاً غیر مناسب ہے۔ ایک نے پوچھا